اے عمر سعد، رسول اللہ کے نواسے حسین نے تمہیں پیغام بھیجا ہے کہ تم لوگوں نے ان کے اصحاب بھائیوں اور چچا کے بیٹوں کو شہید کر دیا۔ اب وہ خیمے میں اپنے گھر والوں اور معصوم بچوں کے ساتھ اکیلے رہ گئے ہیں۔ پیاس نے ان کے دلوں میں آگ لگا دی ہے، انہیں تھوڑا پانی پلا دو ورنہ ان کے بچے پیاس سے مر جائیں گے۔ اے فرزند ابو تراب، اپنے بھائی سے جا کر کہو کہ اگر پوری دنیا پانی پانی ہو جائے اور اس پر ہمارا قبضہ ہو، تب بھی ہم تمہیں ایک بھی قطرہ پانی نہ دیں گے، یہاں تک کہ تم یزید کی بیعت کر لو۔ آقا، کیا مجھے جنگ کی اجازت ہے؟ میرے بھائی عباس، تم میرے لشکر کے علم بردار ہو، تم اگر چلے گئے تو میرا لشکر بکھر جائے گا، میری دنیا تاراج ہو جائے گی۔ میری جان آپ پر قربان ہو، دنیا کی زندگی سے اب میرا دل بھر چکا ہے، اب میں ان منافقوں سے بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ بس ان بچوں کے لیے تھوڑے پانی کا انتظام کر دو۔ تمہارے تیر اندازوں کی تیاری کیسی ہے بیش؟ ہاں، افراد کی طرف بڑھنے والے ہر شخص کو روکنے کے لیے میرے سپاہی بالکل تیار ہیں۔ بیش جان لو، حسین اور ان کے بھائی آسانی سے افراد تک پہنچنے کی قدرت رکھتے ہیں، اس لیے بہت چکنے رہو۔ آپ بے فکر ہو جائیں سردار، ہماری پوری تیاری ہے۔ سردار، وہ عباس آ رہے ہیں۔ کیا کہا؟ عباس ہماری طرف آ رہے ہیں؟ نہیں نہیں میرے سردار، وہ فرات کی طرف جا رہے ہیں۔ فرات کی طرف؟ اچھا، تو پیاس نے عباس کو اپنی طرف کھینچی لیا۔ کیا یعنی وہ پانی لے لے گا؟ تو ہمارے سپاہی کہاں ہیں؟ پریشان نہ ہو شمر، میں نے 4000 سپاہی عمر ابن حجاج کی کمان میں فرات پر لگا دیے ہیں۔ تیار ہو جاؤ، تیار، حملہ کرو، حملہ۔ Oh!
حسین ہی نہ ہو تو پھر زندگی کس کام کی؟ ہائے میری کمر ٹوٹ گئی میرے بھائی، اب میرا کوئی سہارا نہ رہا، اب تانا دینے کے لیے دشمن کی زبانیں کھل گئی۔ ہائے عباس،